बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको अपने चैनल अवर फैतुल इस्लाम में खुशामदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह के वालिद और एक सेब का वाक़या आपको सुनाएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। हज़रत सैयद अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह अलैह आप सरकारी गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के वालिद मोहतरम हैं। जंगी दोस्त लक़ब होने की वजह यह है कि आप जंग को दोस्त रखते थे। आप अपने नफ्स से हमेशा जिहाद फरमाते थे और नफ्स को पाक रखने का जरिया समझते थे। आप बहुत ही कामिल वली और शरीयत के पैरोकार थे। आप रहमतुल्लाह अलैह दरिया के किनारे रहते थे। आप हमेशा अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहते। आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी पूरी ज़िंदगी में कोई हराम शय ना खाई, हमेशा हलाल कमाई पर ही गुजर बसर किया। आप रहमतुल्लाह अलैह गांव में मजदूरी करने जाते और वहां से जो पैसे मिलते उन्हीं से खाना खरीद कर अपना गुजर बसर करते, लेकिन कभी भी किसी हराम शे को पसंद नहीं करते थे, हमेशा हलाल ही खाते थे। आपको मेहनत का भी बड़ा शौक था और इतना ही शौक आपको अपनी इबादत इलाही का भी था। आपका यही मामूल था। एक दिन अचानक अल्लाह की मर्जी से आपकी तबीयत खराब हो गई और आप इतने कमज़ोर हो गए कि आप चलने से कासिर हो गए थे। यानी बीमारी की वजह से आपके अंदर इतनी भी कुव्वत नहीं थी कि आप मजदूरी पर जा सकें। आपके पास पैसे भी ख़त्म हो चुके थे, इसीलिए खाने के लिए कुछ ना था। ये तो अल्लाह ताला की तरफ से इम्तिहान था। आप रहमतुल्लाह अलैह अभी इस फिक्र में ही थे कि आपने ख्याल किया कि क्यों ना मैं रोज़ा रखूं और मुझे सवाब भी मिलेगा और इस मुश्किल वक्त में मुझे सब्र भी आ जाएगा। तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने दूसरे ही दिन पानी से सहरी की और रोज़ा रख लिया। जब शाम हुई तो आपने पानी से ही रोज़ा खोल लिया। ऐसे ही कुछ दिन बीत गए। कमज़ोरी की वजह से आपको बेहोशी होने लगी। एक दिन उसी बेहोशी की हालत में आपकी नज़र दरिया की मोज पर गई। आपने देखा कि एक सेब तैरता हुआ दरिया में आपकी तरफ ही आ रहा है। आप उस सेब को देखकर बहुत खुश हुए, गोया आपके दिल को तसल्ली मिल गई, आपके दिल को करार आ गया। आपने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। उस दिन भी आप रहमतुल्लाह अलैह रोज़े से थे, तो आपने सोचा कि आज मैं रोज़ा इस सेब से ही खोलूंगा और मुझे करार मिल जाएगा और मेरी भूख भी मिट जाएगी। आप उस सेब का इंतज़ार किनारे पर बैठकर करने लगे। वो बहता बहता आपके पास आया। आपने उसे उठा लिया। जैसे ही इफ्तार का वक्त हुआ तो आपने वो सेब नोश फरमा लिया। जैसे ही आपने सेब खाया तो अल्लाह का शुक्र अदा किया और आपके दम में दम आया, यानी आपको राहत मिली, क्योंकि आप कई दिन से फाका कर रहे थे। जब आपने वो सेब नोश फरमा लिया यानी खा लिया तो उसके बाद आपको ख्याल आया कि मैंने सेब तो खा लिया है, लेकिन क्या ये मुफ्त का सेब जायज़ है? आज तक तो मैंने कोई हराम की कमाई नहीं खाई, लेकिन आज जो मैंने ये मुफ्त का सेब खाया, क्या ये मुझ पर जायज़ होगा? ये सोचकर वो बहुत परेशान हुए और आप रहमतुल्लाह अलैह ने सोचा कि जिस जगह से ये सेब आया है क्यों ना उस तरफ जाया जाए और जिस तरफ से ये सेब गिरा है उस दरख्त के मालिक से माफ़ी मांगी जाए। अगर उसका मालिक मुझे माफ़ कर देगा तो मेरा ये गुनाह धुल जाएगा। जिस जानिब से ये सेब आया था आपने दरिया के किनारे उसी जानिब चलना शुरू कर दिया। आपकी आंखों में आंसू थे और आप उस जानिब चले जा रहे थे। थोड़ी दूर चले ही थे कि आपको अचानक सेबों का एक बाग दिखा जो उस दरिया के किनारे ही था। एक दरख्त की डाली उस दरिया के ऊपर ही थी। उस दरख्त पर बहुत सारे सेब लगे हुए थे। आपने ख्याल फरमाया कि हो ना हो ये सेब इसी दरख्त का है जो गिरकर और दरिया में बहकर मुझ तक पहुँचा है। तो उसकी जानिब गए। आप जैसे ही बाग में दाखिल हुए तो आपने देखा कि एक बुजुर्ग इबादत में मशगूल हैं। आप वहीं पर खड़े होकर इंतजार करने लगे। जैसे ही वो बुजुर्ग इबादत से फारिग हुए तो आप रहमतुल्लाह अलैह बहुत ही अदब से खड़े हो गए और उन बुजुर्ग से फरमाया कि हुजूर, मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह हो गया है, मैं आपका कसूरवार हूँ, मुझे माफ़ कर दीजिए। उन बुजुर्ग ने कहा, तुमसे क्या गुनाह हो गया है और तुम मुझसे माफ़ी क्यों मांग रहे हो? तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि हज़रत, आपके एक बाग का एक सेब दरिया में बहता हुआ मुझ तक पहुँच गया और मैंने वो सेब खा लिया।
میں آپ کے پاس اپنے اس گناہ کی معافی مانگنے آیا ہوں۔ اگر آپ مجھے معاف کر دیں گے تو میرے دل سے یہ پریشانی دور ہو جائے گی۔ آپ مجھے معاف کر دیں۔ جن بزرگ کے باغ کا وہ سیب تھا، وہ بزرگ پہلے تو مسکرائے، پھر کہنے لگے، تم نے بہت بڑا گناہ کر دیا ہے، یہ کوئی چھوٹا موٹا گناہ نہیں ہے، تم نے بغیر پوچھے ہمارا سیب کھا لیا۔ میں اس بات کو ایسے ہی درگزر نہیں کروں گا، جو تم نے غلطی کی ہے میں اس کی تمہیں سزا دوں گا۔ تو حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے کہ آپ جو سزا دیں گے مجھے قبول ہے، میں نے گناہ کیا ہے تو میں سزا کا بھی حقدار ہوں، آپ جو بھی سزا دیں گے میں ہنسی خوشی قبول کر لوں گا، بس آپ میرا یہ گناہ معاف کر دیجئے۔ تو ان بزرگ نے فرمایا کہ آج سے تمہاری سزا یہ ہے کہ اس باغ کی دیکھ بھال تم کرو گے اور ہمارا کہا مانو گے، اور اس باغ سے سیب توڑنے ہیں اور ان کو بیچنا ہے، لیکن خبردار ایک بھی سیب نہیں کھاؤ گے۔ حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جو آپ بول رہے ہیں میں وہ سب کروں گا، مجھے یہ سزا منظور ہے۔ اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا معمول بنا لیا کہ صبح شام باغ کی دیکھ بھال کرتے، سیب بیچتے اور عبادت الہی میں مشغول رہتے۔ وہ بزرگ آپ پر نظر رکھے ہوئے تھے، انہیں آپ کی ہر ایک ادا بہت اچھی لگتی تھی، کیونکہ آپ اصولوں کے مطابق ہی کام کرتے تھے۔ حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ کو خدمت کرتے کرتے کئی برس بیت گئے۔ ایک دن حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ ان بزرگ کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ حضور، میری سزا کب پوری ہوگی اور میں کب اپنے گھر واپس جا پاؤں گا؟ ان بزرگ نے فرمایا کہ ابھی کچھ اور وقت باقی ہے، اس کے بعد تمہاری سزا پوری ہو جائے گی۔ حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، ٹھیک ہے، آپ جیسا کہتے ہیں میں ویسا ہی کروں گا۔ اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ واپس باغ کی دیکھ بھال کرنے لگے۔ کچھ سالوں بعد پھر ایک دن ان بزرگ کی بارگاہ میں گئے اور کہنے لگے کہ میری سزا ابھی تک پوری ہوئی کہ نہیں؟ تو ان بزرگ نے فرمایا کہ تمہاری سزا پوری ہو چکی ہے، لیکن ابھی میں تمہیں ایسے نہیں چھوڑوں گا، ایسے نہیں بخشوں گا، ابھی بھی میری ایک شرط ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ شرط؟ کیسی شرط؟ آپ کی کون سی شرط ہے؟ تو ان بزرگ نے فرمایا کہ میری ایک اولاد ہے، ایک لڑکی ہے، وہ منہ سے گونگی ہے، کانوں سے بہری ہے، آنکھوں سے اندھی ہے اور پیروں سے اپاہج ہے، وہ نوجوان ہو چکی ہے اور میرے دل کا چین بھی ہے اور میں اس کی شادی کرنا چاہتا ہوں۔ پھر ان بزرگ نے فرمایا، تمہیں میری بیٹی کے ساتھ نکاح کرنا ہوگا، تمہاری غلطی پھر معاف ہوگی۔ حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، آپ جو چاہو وہ کرو، لیکن میری غلطی معاف کر دو۔ پھر ان بزرگ نے اپنی بیٹی کا نکاح حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ سے کر دیا، اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کو وہیں پر رہنے کے لیے کمرہ بھی دے دیا تاکہ آپ اپنی شریک حیات کے ساتھ وہیں پر رہ سکیں۔ جب آپ دونوں کا نکاح ہو گیا، آپ رحمۃ اللہ علیہ جب اپنے کمرے میں داخل ہوئے جہاں پر دلہن تھی، آپ رحمۃ اللہ علیہ نے جیسے ہی اپنی دلہن پر نظر ڈالی تو وہ بالکل صحیح سلامت تھی، اس کے اندر کوئی عیب نہیں تھا۔ تو وہ گھبرا گئے، سوچنے لگے کہ میری دلہن تو اندھی ہے اور پیر سے بھی اپاہج ہے اور بے زبان بھی ہے، لیکن یہ تو بہت خوبصورت اور صحیح سلامت ہے، شاید یہ کوئی اور لڑکی ہے جو یہاں پر آ گئی ہے۔ جیسے ہی آپ کو لگا کہ کوئی اور عورت ہے، آپ بھاگتے ہوئے کمرے سے باہر گئے اور دوڑتے ہوئے ان بزرگ کے پاس پہنچے اور ان سے کہنے لگے کہ حضور، کمرے میں تو کوئی اور عورت ہے، میری دلہن اندر نہیں ہے۔ ان بزرگ نے کہا، کیا ہوا، گھبرا کیوں رہے ہو، وہ تمہاری ہی دلہن ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، نہیں حضرت، پہلے ہی ایک سیب کھانے کی سزا اب تک بھگت رہا ہوں، بڑی مشکل سے وہ گناہ معاف ہوا ہے، اب میں کوئی اور گناہ نہیں کرنا چاہتا۔ وہ عورت کوئی اور ہے جو اندر دلہن بنی بیٹھی ہے، وہ تو صحیح سلامت ہے۔ ان بزرگ نے کہا کہ گھبراؤ نہیں، وہ ہی تمہاری بیوی ہے، لیکن وہ کانوں سے بہری اسی لیے ہے کہ اس نے غیر محرم سے ہم کلامی ابھی تک نہیں کی، اور زبان سے گونگی اسی لیے ہے کہ اس نے کبھی بھی غیر محرم سے بات نہیں کی، نابینا وہ اسی لیے ہے کہ اس نے نامحرم کو
آج تک نہیں دیکھا۔ وہ پاؤں سے اپاہج اسی لیے ہے کہ غیر محرم تک چل کر کبھی نہیں گئی۔ یہ بہت عابدہ ہے اور اللہ کی بہت ہی نیک بندی ہے، ہمیشہ عبادت میں مشغول رہتی ہے۔ تم بہت خوش نصیب ہو کہ تمہیں ایسی دلہن ملی، اور وہ بھی بہت خوش نصیب ہے کہ اسے تمہارے جیسا دلہا ملا۔ اس کے بعد ان بزرگ نے کہا کہ جاؤ، میں تمہیں خوشحال رہنے کی دعا دیتا ہوں، تم دونوں ہمیشہ خوشحال رہو اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ تم دونوں پر اپنی رحمتیں برساتا رہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ اور آپ کی دلہن دونوں خوشی سے ساتھ رہنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے ان نیک جوڑے کو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جیسا بیٹا عطا کیا۔ سبحان اللہ۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو مزید ایسی اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔